بسم الله الرحمن الرحيم. صراط مستقیم کورس کا آج ہم نے 15واں سبق پڑھنا ہے. کورس کے ہر سبق میں ترتیب کے ساتھ پانچ چیزیں آ رہی ہیں، قرآن کریم کی منتخب آیات، منتخب احادیث، عقائد و نظریات، مسائل و احکام اور مسنون دعائیں. قرآن کریم کی جو آیت ذکر فرمائی گئی ہے 15واں سبق کے شروع میں، اس کا عنوان قائم کیا گیا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری پیغمبر ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما. فرمایا ما کان محمد ابا احد من رجالکم، نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم مردوں میں سے کسی کے باپ، ولیکن رسول اللہ لیکن اللہ کے رسول ہیں، وخاتم النبیین اور نبیوں کے سلسلے کو ختم کرنے والے ہیں. وکان اللہ بکل شیء علیما، اور اللہ رب العزت ہر چیز کو جاننے والا ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات میں سے ایک اہم خصوصیت کو ذکر فرمایا ہے. اللہ رب العزت نے ہمارے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت سی خصوصیات سے نوازا ہے. تو اللہ رب العزت نے جو آپ کو خصوصیات میں سے اہم خصوصیت عطا کی ہے وہ یہ ہے کہ نبوت کا جو سلسلہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے شروع ہوا تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لانے سے وہ سلسلہ مکمل ہو گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سلسلہ نبوت کی آخری کڑی ہیں. آپ کے بعد کوئی اور نبی آنے والا نہیں ہے. آپ کے بعد نہ کوئی اور کتاب ہے اور نہ کوئی اور امت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی، آپ پر اترنے والی آخری کتاب، اور آپ کی امت آخری امت ہے. جس طرح کہ دیکھیں آگے جو حدیث ہے اس میں بھی یہی عنوان ہے. حضرت صبان رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، میں آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. عقائد میں بھی دیکھیں ختم نبوت کا عنوان قائم کر کے یہی بات ارشاد فرمائی گئی. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری نبی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد عالم دنیا میں کسی بھی قسم کی جدید نبوت کے جاری رہنے کا عقیدہ رکھنا یہ کفر ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی، آپ کے بعد کوئی نبی آنے والے نہیں ہیں. آپ کے آنے سے سلسلہ نبوت کی تکمیل ہو گئی، اب کوئی نبی نہیں آئے گا. یہاں مسلمانوں کا نظریہ اور عقیدہ ہے. اللہ رب العزت نے اس عقیدے پر قرآن کریم میں بے شمار آیات نازل کی ہیں، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں بے شمار جو ہے فرمان موجود ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں. قرآن کریم کی بہت سی آیات اس بات پہ دلالت کرتی ہیں. یہ آیت جو ہمارے سبق میں آئی ہے، اس آیت سے بھی یہی بات معلوم ہو رہی ہے. پہلی بات، اس آیت میں فرمائی ما کان محمد ابا احد من رجالکم، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نورینہ اولاد تھی، لیکن بچپن میں انتقال ہو گیا. جیسا کہ کچھ دن پہلے میں نے بتایا تھا کہ آپ کا بیٹا حضرت ابراہیم بچپن میں فوت ہو گئے. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اولاد نورینہ کیوں نہیں ملی، اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کی اولاد اگر جو ہے وہ زندہ رہتی تو اب سوال یہ کہ وہ نبی ہوتے یا نہ ہوتے. جو آپ کے بیٹے تھے اگر وہ زندہ رہتے، نبی ہوتے یا نہ ہوتے؟ اگر وہ نبی نہ ہوتے تو سوال ہوتا کہ دیکھو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو سارے نبیوں سے افضل ہیں. ابراہیم کی اولاد نبی ہے، حضرت اسحاق کی اولاد نبی ہے، اور حضرت یعقوب کی اولاد نبی ہے. تو نبی پاک کی اولاد جو ہے وہ نبی نہیں ہے، حالانکہ آپ سب سے افضل ہیں. اور اگر وہ نبی ہوتے تو پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں. اس نظریے اور عقیدے پر زد پڑتی. اس لیے رب تعالیٰ نے
آپ کی اولاد جو بچپن میں ہوئی اس کا انتقال ہو گیا اور ان کو زندہ نہ رکھا، تاکہ جو ہے یہ سوال بھی باقی نہ رہے کہ آپ کی اولاد نبی کیوں نہیں، اور آپ کا جو منصب ہے خاتم النبیین والا کہ آپ کے بعد کی اور نبی نہ آئے گا، وہ منصب بھی اپنی جگہ پر برقرار رہے. بات سمجھ آئی؟ فرمایا تم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی تھے جن کا نام تھا حضرت زید، ان کو اپنا منہ بولا بیٹا بنایا ہوا تھا. تو عرب میں رواج تھا جب کسی بچے کو کوئی آدمی منہ بولا بیٹا بنا لیتا تو اس کو حقیقی بیٹے کا منصب دیا جاتا تھا، اور اس کے ساتھ وہی معاملات ہوتے جو حقیقی بیٹے کے ساتھ ہوتے. تو شریعت نے آ کر جو ہے، اسلام نے آ کر لوگوں کو اس مسئلے کی کھل کر جو ہے وہ وضاحت کی ہے کہ بھائی جو بیٹا نسبی نہیں ہے، منہ بولا بیٹا بنا لیا گیا، زبان سے کہہ دیا کہ یہ بیٹا ہے، تو وہ کہنے سے حقیقی بیٹا نہیں بنتا. یہی وجہ کہ وہ بیٹا اب اگر اللہ آپ کا بھلا کرے، چونکہ وہ حقیقی بیٹا نہیں بنتا اس لیے سارے مسائل بھی اس کے حقیقی بیٹے والے نہیں ہیں، وراثت میں حقدار نہیں ہوتا، اور بھی اس کے وہ اپنا مثلا جو ہے جو بیوی ہے تو جس نے منہ بولا بیٹا بنایا ہے تو اس کی جو بیوی ہے اس بیٹے کے لیے غیر محرم رہتی ہے. اگر اس بیٹے کی شادی ہو گئی ہے جس کو منہ بولا بیٹا بنایا ہے، اس کی بیوی جو ہے جس نے بنایا جو اپنا منہ بولا باپ بنا ہے اس کے لیے وہ غیر محرم رہتی ہے. تو یہ مسائل بھی ہیں. تو عرب میں یہ سلسلہ تھا کہ منہ بولے بیٹے کو حقیقی بیٹا سمجھتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید کا منہ بولا بیٹا بنایا، اس رسم کو اس بات کو ختم کرنا تھا. اس لیے جو ہے اس کے لیے طریقہ کار شریعت کی طرف سے یہ آیا کہ حضرت زید ان کی شادی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پھوپھی کی بیٹی حضرت زینب سے کر دی تھی، لیکن دونوں کی آپس میں طبیعت نہیں میری نبھا نہیں ہو پایا، تو حضرت زید نے ان کو طلاق دے دی. جب حضرت زید نے ان کو طلاق دی تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے نکاح کر لیا. جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کیا تو مکہ والوں نے، عرب والوں نے، مشرکین مکہ نے اس بات کا مذاق اڑایا اور کہا کہ دیکھو زید کو جو ہے اپنا بیٹا بھی کہتے ہیں، پھر اس کی بیوی سے اس نے طلاق دی شادی بھی کر لی ہے. تو حالانکہ میں نے عرض کیا تھا جو منہ بولے بیٹے ہوتے ہیں وہ حقیقی بیٹے نہیں ہوتے، اس لیے ان کی بیٹی ان کی بیوی جو ہے وہ حقیقی بہو کے حکم میں ہوتی بھی نہیں ہے. تو اس رسم کو ختم کرنا تھا، اس لیے جو ہے تکوینی طور پر ایسا معاملہ سامنے آیا. حضرت زید نے جب طلاق دے دی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زینب سے خود نکاح کر لیا، تو اس رسم کا خاتمہ ہوا. تو میں ولاکن رسول اللہ، لیکن اللہ کے رسول ہیں آپ، وہ خاتم النبیین اور نبیوں کے سلسلے کو ختم کرنے والے ہیں. اللہ کے رسول ہیں، آپ کی رسالت کو بیان کر دیا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم واقعی اللہ پاک کی طرف سے رسول ہے. خاتم النبیین نبیوں کے سلسلے کو ختم کرنے والے ہیں، جس طرح کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرما دیا انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، میں نبیوں کے سلسلے کو ختم کرنے والا ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے. خاتم کا معنی عربی زبان میں مہر ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ مہر. تو مہر جو ہے وہ عام طور پر کسی معاملے میں اس وقت لگتی ہے جب کوئی معاملہ جو ہے وہ اپنے انتہا کو پہنچ جائے، مہر بعد میں لگتی ہے. نبیوں کا سلسلہ چلا آ رہا تھا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ نبیوں کی مہر ہیں، مہر بعد میں لگتی ہے، اس لیے جو ہے بلکہ آپ سب سے بعد میں آئے ہیں، اب آپ کی بات کوئی نبی نہیں آئے. جس طرح کے دیکھیں آج کل تو خط لکھنے کا رواج کم ہو گیا، تو پہلے خط لکھنے کا رواج تھا نا، تو اپنا خط لکھنے کے لیے ایسا ہوتا مراحل میں پہلے جو ہے آدمی خط لکھنے والا ایک کاغذ لیتا، اس پہ جو ہے جو اس نے معافی ضمیر اپنا لکھنا ہوتا کسی اپنے رشتہ دار کو وہ لکھتا، لکھنے کے بعد جو ہے وہ دکان سے جو ہے وہ لفافہ خریدتا، تو اس لفافے کے اندر جو ہے اس خط کو ڈالتا، پھر لفافے کو بند کر دیتا، بند کرنے کے بعد اس کو لیٹر باکس میں ڈال دیتا، اور ڈاک والے پھر اس کو نکالتے، اور نکالنے کے بعد جو ہے پھر اس پر جو ہے ڈاک خانے والے مور لگاتے تھے اس خط پر. مور کہاں لگاتے تھے؟ جہاں اس خط کو گوند لگا کے بند کرتے ہیں نا، اس طرح تین نکروں والا بناتا ہے، تو درمیان میں مور لگاتے ہیں، کچھ اوپر کچھ نیچے. کیوں؟ تاکہ جو ہے اب یہ خط جو ہے کھولا نہ جائے، اس میں کوئی پھاڑے نہیں، اب جس کی طرف لکھا گیا آگے پہنچ کے رہے. تو چونکہ مراحل میں سے آخری مرحلہ جو ہے یہاں دیکھو خط کے معاملے میں یہ مہر ہے، یہ اس بات کی تصدیق ہے کہ اب یہ عمل جو خط لکھنے والا تھا یہ مکمل ہو گیا، اب یہ جس کی طرف لکھا گیا اس کو پہنچ جائے گا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ نبوت کے سلسلے کی مہر ہیں.
تو آپ سب نبیوں کے لیے مہر تھے کہ آپ سب نبیوں کے بعد میں آئے ہیں، اب آپ کے آنے سے سلسلہ نبوت ختم ہو گیا، اب کوئی اور نبی نہیں بنایا جائے گا۔ اللہ رب العزت نے نبی حضرت آدم سے جو ہے وہ سلسلہ شروع کیا نبیوں کا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر اس سلسلے کا اختتام ہوا، اب آپ نبیوں کی مہر ہیں، سب نبیوں کے بعد آئے ہیں۔ آپ کے آنے کے بعد سلسلہ نبوت میں جتنے نبی شامل ہیں ان میں سے کسی نبی کو نکالا نہیں جا سکتا۔ خط پر جب مہر لگ جاتی تھی نا جی، ہاں جی، لفافے پر، اب جو ہے جو چیز خط کے اندر ہوتی تھی وہ اس کو کوئی آدمی باہر نہیں نکال سکتا تھا، اور باہر سے کوئی اور پرچی لکھ کے اس میں ڈال نہیں سکتا تھا، مہر لگنے کے بعد یہ سلسلہ تھا۔ تو اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے یہ مہر لگ گئی، نبیوں کا سلسلہ اب جو ہے ہر آدم سے لے کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے نبی ہیں ان کو نبیوں کے صف میں سے کسی کو بھی آدمی نکال نہیں سکتا، کسی اور آدمی کو لا کر نبیوں کے صف میں کھڑا نہیں کر سکتا۔ آپ نبیوں کے سلسلے کی مہر ہیں، آپ کے آنے کے بعد یہ سلسلہ ختم ہو گیا، اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نہ کوئی نئی کتاب، نہ کوئی نئی امت، اور نہ کوئی جدید سلسلہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت تک کے لیے نبی ہیں۔ بات سمجھ میں آئی ہے کہ نہیں آئی؟ آئی۔ جو آدمی جو عقیدہ اور نظریہ رکھے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بھی نبی آئے گا تو یا کسی نئے نبی کو مانے، وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے، اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے، کیونکہ اسلام نام ہے اس کے بنیادی عقائد نظریات کو ماننے کا۔ مسلمانوں کا عقیدہ بنیادی نظریہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے۔ اب کوئی آدمی اگر اپنے آپ کو مسلمان بھی کہلوائے اور کسی دوسرے آدمی کو نبی بھی مانے تو یہ تو بڑی عجیب بات ہوئی پھر، اس لیے جو ہے ایسا آدمی مسلمان نہیں ہو سکتا۔ یہ مرزا غلام احمد قادیانی، اس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد دیکھے نبوت کا دعویٰ کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ میرے بعد 30 جھوٹے لوگ آئیں گے اور نبوت کا دعویٰ کریں گے، ہر آدمی کہے کہ میں نبی ہوں، لیکن یاد رکھو کہ میں آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی آنے والا، کوئی نیا نبی پیدا نہیں ہوگا۔ آپ نے فرما دیا کہ 30 جھوٹے لوگ آئیں گے، کل منہم یزعم انہ نبی، ان میں سے ہر ایک کہے کہ میں نبی ہوں، یاد رکھو کہ میں آخری نبی، میرے بعد نبی آنے والا نہیں ہے۔ تو ایسے 30 جھوٹے لوگ وقت کے اور حالات کے مطابق جو ہے پیدا ہوتے رہتے ہیں۔ تو مرزا غلام احمد قادیانی بھی اسی جھوٹوں میں سے ایک تھا جس نے آ کر کہا کہ میں نبی ہوں۔ مرزا غلام احمد قادیانی نے یہ دعویٰ کیا تھا نبوت کا، اسی وجہ سے ہماری جو ہے وہ پارلیمنٹ نے ہمارے ہاں سرکاری سطح پر مرزائیوں کو کافر قرار دلایا گیا۔ کافر قرار دلانے کی وجہ یہی تھی کہ مرزا غلام احمد قادیانی کو انہوں نے نبی مانا، اور خود نہ صرف نبی مانا بلکہ دوسرے انبیاء کی بھی توہین کی، صحابہ کرام کی بھی توہین کی، ازواج مطہرات کی بھی توہین کی، اور بھی کئی طرح کی جو ہے ان کے کفر نظریات تھے، اس وجہ سے ان کو جو ہے وہ کافر قرار اپنا سرکاری سطح پر دے دیا گیا۔ اب دیکھیں اس مسئلے میں چند ایک باتیں آپ حضرات کی خدمت میں عرض کرتا ہوں جو آپ حضرات کے ذہن میں رہنی چاہیے۔ پہلی بات تو یہ ہے، یہ بات ذہن میں رکھیں، آج کل مرزائی اگر کسی آدمی کو مل جائے نا تو وہ اپنے آپ کو یہی کہتا کہ میں مسلمان ہوں۔ تو اب وہ ہم کہتے ہیں کہ دیکھو اگر تم مسلمان ہوتے سرکاری سطح پر تمہیں جو ہے کافر قرار نہ دلایا جاتا۔ اب وہ کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے ہمیں تو بھٹو نے کافر کہا، اللہ نے کافر تو نہیں کہا۔ کیا کہتا ہے؟ کس نے کافر کہا؟ بھٹو نے۔ ہمیں تو بھٹو کے دور میں کافر کہا گیا تھا نا۔ کہتا ہے ہمیں تو بھٹو نے جو ہے کافر کہا ہے، اللہ نے کافر نہیں کہا۔ حالانکہ بات یہ ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود یہ فرما دیا کہ میرے بعد جو آدمی نبوت کا دعویٰ کرے وہ جھوٹا، ہاں جی، وہ کذاب، وہ دجال۔ اب جو ہے آپ نے خود فرما دیا، تو اور قرآن پاک میں اللہ پاک کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ پاک نے فرما دیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، آپ کے بعد کوئی اور نبی آنے والا نہیں ہے۔ اب جو آدمی کسی اور نبی کو مانتا ہے قرآن کی اس آیت کو اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو جھٹلاتا ہے۔ قرآن کی ایک آیت کو جھٹلانا، آپ کے فرمان کو جھٹلانا، یہ کفر ہے، اس وجہ سے وہ دار اسلام سے خارج ہے۔ اب اگر بھٹو ان کو کافر نہ بھی کروا دلاتا تو پھر بھی وہ کافر تھے، اللہ نے کافر نہیں کہا، اللہ نے تو پہلے کافر کہا ہوا تھا۔ کوئی آدمی اس کو سرکاری سطح پر کوئی کافر کہے نہ کہے، اگر وہ کفری نظریہ اختیار کر لیتا ہے تو وہ کافر ہو جاتا ہے۔ حکومت کے کافر کہنا یہ کوئی ضروری بات نہیں ہے۔ کتنے اور جو ہیں اندر آتے پھرتے ہیں کفری نظریات والے، ان کو حکومت نے کافر نہیں کہا، ایسا کیا مطلب کہ مسلمان ہے؟ نہیں بھائی، جس آدمی نے کفری نظریات اختیار کر لیے وہ کافر ہو گیا، اس کو حکومت کافر کہے یا نہ کہے اس سے فرق نہیں پڑتا۔ اب دیکھیں ان حضرات کو
جب یہ مسئلہ چھڑا مرزائیوں کافر قرار دلوانا ہے، اپنی صفائی کا پورا موقع دیا گیا تھا. آج وہ کہتے ہیں جی ہمیں جو ہے وہ بدنام کیا گیا، ہماری طرف غلط باتیں منسوخ کی گئی، ہمارے وہ عقائد نظریات نہیں تھے، بالکل جھوٹ بولتے ہیں. دیکھو اپنا اللہ آپ کا بھلا کرے، اٹارنی جنرل نے باقاعدہ طور پر، حکومت نے باقاعدہ طور پر ایک مجلس کا کئی دن تک اہتمام کیا 1973 کے اندر جو ہے، اس میں ان کا جو خلیفہ تھا اس وقت مرزائیوں کا، تیسرا خلیفہ مرزا ناصر جو ہے اس وقت موجود تھا، اس کو باقاعدہ لایا گیا اور کہا گیا بھائی دیکھو یہ جو مرزا غلام احمد نے کتابیں لکھی ہیں، یہ جو کفر یا باتیں لکھی ہیں، اگر تم اس کی وضاحت کر سکتے تو ہمارے سامنے وضاحت کرو، اس کی صفائی پیش کر سکتے ہو ہمارے سامنے صفائی پیش کرو. لیکن وہ آدمی صفائی پیش نہ کر سکا، وہ ساری روح داد ریکارڈ ہوئی ہے اور وہ آج آڈیو شکل میں ریکارڈنگ کے اندر موجود ہے، شاید نیٹ سے مل جائے، اور اب وہ تحریری شکل میں ریکارڈنگ سے آ گئی ہے تحریک ختم نبوت کے نام سے. ساری کاروائی کہ اس سے کیا سوال کیا گیا مرزا ناصر سے اور اس نے کیا جواب دیا، یہ سارے کے سارے سوالات جوابات چھپ گئے اور اس کا اس کو جواب نہیں آیا، وہ لاجواب ہو گیا. اس وجہ سے جو ہے پوری صفائی کا موقع مرزائیوں کو دیا گیا کہ اگر یہ تمہاری بات کفر یا نہیں تو اس کی وضاحت کرو، وہ اس کا کوئی جواب نہ دے سکے. اس کے بعد جو ہے حکومت نے سرکاری سطح پر ان کو کافر قرار دلوایا، یہ کوئی ایسی کوئی بات نہیں ہے. اب دیکھیں میں آج مرزائیوں کو کہو کہ بھائی دیکھو تم کافر ہو، وجہ اس کی کہ تم عقیدہ ختم نبوت کے منکر ہو، تو کہ تم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد مرزا غلام احمد کو نبی مانتے ہو، تو وہ کہتے ہیں ہم تو نبی مانتے ہی نہیں، انکار کر دیتے ہیں، جھوٹ بول دیتے ہیں. حالانکہ مرزا غلام احمد نے اپنی کتابوں کے اندر جگہ جگہ اپنے آپ کو کہا کہ میں نبی ہوں، میں کوئی نیا نبی نہیں ہے، مجھ سے پہلے بہت سارے ہیں، میں کوئی نیا نبی نہیں. جگہ جگہ اس نے کہا، جگہ جگہ کہا. اب دیکھیں یہ باتیں اس کی اگر میں وضاحت کروں، عرف عام میں کسی آدمی کو یہ بات سمجھانی ہو کہ بھئی مرزا غلام احمد نے دعویٰ نبوت کیا کہ نہیں کیا، یہ بات سمجھانی ہو بڑے آسان الفاظ میں آپ سمجھا سکتے ہیں، کوئی اس کا انکار کرے مرزائی، آپ اس کو کہہ سکتے ہیں بھئی دیکھو مرزا غلام احمد قادیانی نے نبوت کا دعویٰ کیا، اس کی پہلی دلیل کہ اس کی کتابوں میں خود اس نے لکھا ہے کہ میں نبی اور رسول ہوں، نمبر ایک. نمبر دو، نبی مرزا غلام احمد قادیانی ہے، نعوذ باللہ تم اس کی بیویوں کو امہات المومنین کہتے ہو. کیا کہتے ہیں اس کی بیویوں کو؟ امہات المومنین نبی کی بیویاں ہوتی ہیں نا. امت قرآن پاک میں اللہ پاک نے فرمایا ان نبی اولا بالمومنین من انفسهم وازواجهم امہاتهم، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے تمام مومنوں کو ان کی جان سے زیادہ عزیز ہے، اور نبی کی جو مائیں ہیں وہ نبی کی جو بیویاں ہیں وہ امت کی مائیں ہیں. اب نبی کی بیویوں کو امت کی مائیں فرمایا، اب ہمارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیویاں ہیں وہ امت کی مائیں ہیں، حضرت عائشہ، حضرت حفصہ، ہاں جی حضرت سودا، حضرت زینب جو بھی ہیں. اب مرزا غلام احمد قادیانی کی بیویوں کو مرزائی کیا کہتے ہیں؟ امہات المومنین. اگر تم مرزا قادیانی کو نبی نہیں مانتے تو پھر اس کی بیویوں کو امہات المومنین کیسے مانتے ہو؟ دوسری بات، مرزا غلام احمد قادیانی نبوت کا دعویٰ کیا، مرزائی ان حضرات کو جو مرزا غلام احمد پر جو ہے وہ بقول ان کے ایمان لائے، مرزا غلام احمد کو انہوں نے دیکھا، مرزا غلام احمد کے ساتھ رہے، ان لوگوں کو وہ مرزا غلام احمد کے صحابی کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ صحابی کون ہوتا ہے؟ جو نبی کو دیکھے، جو نبی کی صحبت پائے. اگر تم مرزا غلام احمد کو نبی نہیں مانتے تو پھر اس کے صحبت یافتہ افراد کو صحابی کیسے کہتے ہیں؟ بات سمجھ میں آئی ہے؟ ہاں، تو یہ اس بات کا واضح ثبوت ہوا جب تم اس کے ساتھیوں کو صحابی کہتے ہو اور مرزے کی بیویوں کو تم جو ہے وہ امہات المومنین کہتے ہو. یہ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ واقعی جو ہے تم مرزا غلام احمد کو نبی مانتے ہو. اب جو ہے اس کی وضاحت تو بہت ساری کی جا سکتی ہے اس مسئلے کو، میں اور تھوڑا سا یہاں اگر کھولوں، مرزا غلام احمد قادیانی کا صرف نبوت کا دعویٰ نہیں تھا، مرزا غلام احمد قادیانی نے وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ بہت سارے دعوے کیے. پہلے اس آدمی نے کہا تھا کہ میں محدث ہوں، حالانکہ محدث تو وہ ہوتا ہے جو حدیث پڑھائے، اس نے نہ خود کسی سے حدیث پڑھی ہے نہ ہی کسی کو پڑھائی ہے. پھر اس نے دعویٰ کر دیا کہ میں مجدد ہوں، اور مجدد تو وہ ہوتا ہے جو دین اسلام کی سب سے زیادہ خدمات کو انجام دے. تو بھائی اس نے نہ خود کسی ادارے کے اندر پڑھا اور نہ باضابطہ جو ہے وہ کوئی ایسا آدمی تھا کہ دین کی خدمت انجام دے دیتا، تو پھر وہ مجدد کیسے بن گیا؟ تو بھی خود ہی دعویٰ کرتا رہا اب میں مجدد ہوں، اس کے بعد دعویٰ کر دے کہ میں امام مہدی ہوں. حضرت امام مہدی قیامت قریب آئیں گے، قیامت کی نشانیوں میں سے ہے، خود ہی دعویٰ کر دیا امام مہدی ہوں،
اب اس کے بعد کچھ عرصہ گزرا خود ہی کہنا شروع کر دیا کہ میں جو ہے عیسیٰ ہوں، میں کیا ہوں؟ عیسیٰ ہوں، جس عیسیٰ کے قیامت قریب آنے کی خبر ہے وہ میں ہوں۔ اس لیے اب مرزائی جب بھی مرزا غلام احمد کا نام لیتے ہیں نا تو حضرت مسیح موعود کہتے ہیں، مسیح وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا لقب ہے، موعود کا معنی وہ جس کے آنے کا وعدہ کیا گیا۔ ہم تو کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کو جب یہودیوں نے شہید کرنے کا ارادہ کیا، اللہ پاک نے ان کو آسمان پہ اٹھا لیا، قیامت قریب دوبارہ تشریف لائیں گے، وہ فوت نہیں ہوئے۔ مرزائی کہتے ہیں کہ وہ فوت ہو گئے، اب جو ہے جس عیسیٰ نے آنا تھا وہ مرزا غلام احمد قادیانی۔ بات سمجھ آئیے؟ اب دیکھیں عیسیٰ علیہ السلام کا زندہ آسمان پہ اٹھایا جانا صراحتاً قرآن کریم سے معلوم ہوتا ہے، صراحتاً احادیث سے معلوم ہوتا ہے۔ جو آدمی اس کا انکار کرتا ہے، چونکہ قرآن و حدیث میں عیسیٰ علیہ السلام کی حیات ثابت ہے، تو یہ قرآن کریم کی آیات کا حدیث کا انکار ہے، یہ کفر ہے۔ مرزائیوں کے کافر ہونے کی وجوہات میں سے ایک وجہ یہ بھی۔ اب جو ہے جب مرزائیوں سے پوچھا، یہ مرزا قادیانی کہتا ہے کہ میں تو مسیح ہوں، ہاں جی میں تو عیسیٰ ہوں، تو بھائی عیسیٰ کیسے بن گیا؟ اب سنیں مرزا قادیانی کی منطق۔ مرزا قادیانی نے کہا، لوگوں نے پوچھا کہ بھائی تو کہتا ہے میں مسیح ہوں، تو تو مسیح کیسے بن گیا؟ تیرا نام تو غلام احمد ہے اور تیری ماں کا نام جو ہے چراغ بی ہے، اور جب کہ قیامت قریب اس عیسیٰ کے آنے کی خبر ہے، وہ تو عیسیٰ ابن مریم کے آنے کی خبر ہے، عیسیٰ آئیں گے جن کی والدہ کا نام مریم ہوگا، تیری ماں کا نام چراغ بی ہے۔ تو اب مرزا غلام احمد جو بیٹا ہے چراغ بی کا، تو اس کے آنے کی تو خبر ہی کہیں نہیں ہے۔ اب سنو اس کا جواب، کہتا ہے کہ میں کیسے بن گیا عیسیٰ؟ کہتا ہے اصل میں بات یہ ہے کہ پہلے میں مریم تھی۔ نعوذ باللہ، اس کی بکواسات ایسی ہیں کہ باہر مسجد میں بات کرنے کی نہیں ہے، لیکن چونکہ اس نے بکواسات کی ہیں، ہم نے ان کے کیتے نظریے کو سمجھنا ہے، تو جب سمجھیں گے تو پھر ہم ان کا تعاقب بھی کر سکیں گے۔ اس نے کہا کہ میں مریم تھی۔ نعوذ باللہ، کہتے ہیں اللہ رب العزت میرے ساتھ وہ کام کیا جو مرد عورت کے ساتھ کرتا ہے، اس کتابوں میں لکھی بات، اس پہ الزام نہیں ہے، میرے ساتھ اللہ پاک نے وہ کام کیا جو مرد عورت کے ساتھ کرتا ہے۔ کہتا پھر جو ہے مجھے حمل ہو گیا، بچہ پیدا ہونے والا ہو گیا۔ کہتا اب کیا ہوا؟ کہتا کہ نو ماہ بعد جو ہے پیدائش ہو گئی، حمل وضع عمل ہو گیا۔ کیا ہو گیا؟ کہتا میں سے میں پیدا ہو گیا، پہلے میں مریم تھی پھر میں عیسیٰ بن گیا۔ یہ اس کی بکواس، انہوں نے خود اپنی کتابوں میں لکھی بات۔ تو یہ ایسے آدمی کو جس کا نظر آج تک دنیا نے عجائبات ہزاروں لاکھوں دیکھے ہوں گے، ایسا کبھی عجوبہ دیکھا تو آدمی میں سے میں پیدا ہوا ہوں، ہاں جی؟ تو دیکھو یہ ایسے آدمی کو نبی مانتے ہیں جس کے دماغ کی یہ صورتحال ہے، اس نے نعوذ باللہ اس طرح کی بکواسات کی ہیں۔ تو اس کے کفریہ باتوں میں سے کفریہ بات یہ بھی جو اس نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ سے وہ کام کیا جو مرد کے ساتھ، جو مرد عورت کے ساتھ کرتا ہے۔ اب اسی طرح پھر اس نے جو ہے صراحتاً کہنا شروع کر دیا کہ میں نبی رسول، میں کوئی نیا نبی رسول نہیں ہوں، میں مجھ سے پہلے بھی کئی نبی رسول آئے ہیں، جس طرح موسیٰ اور یوسف اور حضرت عیسیٰ یہ نبی تھے تو میں بھی نبی ہوں۔ اور پھر خود جو ہے کہا کہ اپنا مجھ پہ وہی اتری ہے، انا ارسلناہ قریبا من القادیان، کہ اللہ نے فرمایا کہ ہم نے جو ہے اپنا انا ارسلناہ قریبا من القادیان، ہم نے اس کو رسول بنا کے بھیجا ہے قادیان، یعنی مرزا غلام احمد قادیانی۔ اور پھر یہاں تک کہنا شروع کیا کہ جو ہے وہ اللہ آپ کا بھلا کرے، قرآن کریم کے مطلب یہ بات کہی کہ قرآن کریم جو ہے قادیانی اتارا گیا، حالانکہ قرآن کریم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ اترا۔ اس نے بعد میں یہ منطق جو ہے لوگوں کے سامنے چھوڑ دی کہ بات یہ ہے کہ پہلے تو کہا کہ میں سیدھا نبی ہوں، اور اس کے بعد کہنا شروع کر دیا کہ میں جو ہے نعوذ باللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری بعثت ہوں، یعنی دوبارہ دنیا کے اندر محمد رسول اللہ آ گیا میرے آنے سے، کہ ایک نہ ایک محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے 1400 سال پہلے آئے، اب وہ 1400 سال بعد دوبارہ پھر جو ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں آ گئے ہیں، تو میں دوبارہ آ گیا ہوں، میں بھی محمد ہوں۔ اب دیکھو اتنی بڑی جسارت کہ ہمارے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے منصب کو، آپ کے نام کو اس طرح استعمال کیا، اور جو ہے وہ اللہ آپ کا بھلا کرے ایک بکواسات کا مجموعہ تیار کر لیا، اس کا نام رکھا تذکرہ۔ قرآن کریم کے ناموں میں سے ایک نام ہے تذکرہ، کلا انہا تذکرہ، قرآن نے اس کے متعلق فرمایا ہرگز نہیں، یہ قرآن جو ہے یہ تذکرہ منا نصیحت۔ مرزا غلام احمد قادیانی نے جو زندگی کے اندر بک بک کی اور کہا کہ یہ میرے الہام ہے، مجھ پہ وہی اتری ہے، اس کے مجموعے کا نام رکھ دیا تذکرہ۔ اس کے اندر جو ہے اس نے کہا کہ اللہ پاک نے وہی مجھ پہ بھیجی ہے کہ محمد الرسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار، یہ حالانکہ یہ آیتیں سورہ محمد کی ہیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر اتری ہیں، مرزا قادیانی کہتا ہے کہ یہ میرے اوپر اتری۔ کتنی بڑی بکواس، کتنا بڑا دجل ہے۔
اتنا بڑا فریب ہے. لیکن اس کے بعد دیکھو اب پھر جب اس نے کہا کہ میں محمد ہوں اور کہا کہ محمد ایک جو ہیں وہ پہلے آئے تھے 1300 سال پہلے, اب بعد میں آئے ہیں, اب محمد پہلے سے کہیں بڑھ کر اپنی شان کے اندر آئے ہیں. پہلے جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اسلام جو ہے پہلی رات کے چاند کی طرح تھا, میرے زمانے کے اندر جو اسلام ہے یہ 14ویں رات کے چاند کی طرح ہے. نعوذ باللہ من ذلک. یہ اس کی بکواسات ہیں. ایسے ہی حکومت نے اس کو کافر قرار نہیں دلایا. حکومت جو ہے وہ تو بچاری پتہ نہیں اپنے مسائل میں ہر وقت پھنسی رہتی ہے, ان کو ایسے جھگڑوں سے وقت جھگڑوں کے لیے وقت بڑا کم ملتا ہے. تو اگر اس نے کافر کہا تو کسی وجہ سے کہا. اب دیکھیں مرزا غلام احمد قادیانی کا ایک خلیفہ تھا جس کا نام تھا خاص مرید, اس کا نام تھا قاضی اکمل. اس کے خود خاص اشعار کا مجموعہ ہے جو اس نے مرزا غلام احمد قادیانی کے متعلق لکھے ہیں. مرزیہ نے اس کو ربیع شائع کیا ہے اور مرزا غلام احمد قادیانی کو خود اس کے اشعار بڑے پسند تھے. اس نے جو ہے مرزا غلام احمد کے متعلق یہ اشعار کہے کہ محمد پھر اتر آئے ہیں اس جہاں میں, پہلے سے بڑھ کر ہیں اپنی شاہ میں, محمد دیکھ رہے ہوں جس نے اکمل, غلام احمد کو دیکھے قادیانی. یہ اس کی شعر ہے. قادیانی کو یہ اشعار پسند ہے, لکھ کے اپنے گھر لے گیا. تو آج مرزائی جو کہتے ہیں کہ ہم تو جو ہے مرزا غلام احمد کو نبی مانتے ہی نہیں. یا اب دیکھو دھوکہ. وہ کہتے ہیں دیکھو اگر ہم نبی مانتے ہوتے ہمارا تو کلمہ بھی الگ ہوتا, ہم تو کلمہ یہی پڑھتے لا الہ الا محمد رسول اللہ. تو بھائی لا الہ الا محمد رسول اللہ میں محمد سے ہماری مراد کیا ہے؟ ہمارے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, وہ محمد مصطفیٰ جو مکہ مکرمہ میں پیدا ہوئے, آج مدینہ طیبہ میں اپنے روزے کے اندر آرام فرما رہے ہیں, وہ محمد رسول اللہ. لا الہ الا محمد رسول اللہ سے وہ مراد ہے. لیکن مرزا غلام احمد قادیانی کے ماننے والے کیا کہتے ہیں؟ لا الہ الا محمد رسول اللہ میں مراد مرزا غلام احمد قادیانی. اب جو وہ کہتے ہیں نا ہم تو کلمہ اولا پڑھتے ہیں پھر ہم مسلمان, ہم اب جہاں مسلمان کیوں نہیں ہیں, ہم کافر کیسے ہو گئے؟ جب بھائی دیکھو لا الہ محمد رسول اللہ, اب کلمہ جو ہم پڑھتے ہیں ہمارے یہاں محمد سے مراد اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہے, مرزائیوں کے ہاں لا الہ الا محمد رسول اللہ میں محمد سے مراد مرزا غلام محمد قادیانی. جو ان کو کافر قرار دلایا گیا کفر یا وجوہات میں سے, یہ خاص وجوہات ہیں مرزائیوں کافر قرار دینے کی. اس طریقے جو ہے اب وہ اس طریقے مرزا غلام احمد قادیانی کے بیٹے نے بھی کہا نا کہ دیکھو جب محمد رسول اللہ کے دو بیشتے ہیں, 300 سال پہلے بھی آیا بعد میں بھی آیا, تم کہتے ہو اگر مرزا غلام احمد نبی ہے تو تمہارا کلمہ الگ کیوں نہیں؟ تو کہتے ہیں دیکھو محمد رسول اللہ جب نام مرزا غلام احمد قادیانی کا بھی ہے تو ہمیں الگ کلمہ بنانے کی ضرورت ہی نہیں. یہ ان کا نظریہ, یہ ان کی سوچ ہے. آج لوگ ہمیں کہتے ہیں مرزائی جو ہے نماز پڑھتے ہیں تم کافر کیوں کہتے ہو, مرزائی جو ہے روزہ رکھتے ہو تم کافر کیوں کہتے ہو, مرزائی جو ہے حج کرنے کی اجازت دو تم کافر کیوں کہتے ہو؟ ہم کہتے ہیں اس لیے کافر کہتے ہیں کہ نماز روزہ یہ اعمال ہے, اعمال کا نمبر بعد کا ہے, نظریات کا نمبر پہلے ہے. نظریات ان کے سارے کفریہ ہیں. جب نظریات ان کے کفریہ ہیں جو مسلمانوں سے انہوں نے الگ اپنائے ہیں, یہ سارے نظریات ان کے کفریہ ہیں, اس وجہ سے ہم ان کو کافر کہتے ہیں. میں نے پہلے ایک دن بات سمجھائی تھی, مسلمان ہونے کے لیے سارے عقائد نظریات کو ماننا ضروری ہے, لیکن کافر ہونے کے لیے سارے عقائد نظریات کا انکار کرنا ضروری نہیں ہے. کسی ایک عقیدے کا بھی انکار کر دیں گے جو مسلمانوں کا مسلمہ عقیدہ ہے, ایک عقیدے کا انکار کرنے سے بھی آدمی کافر ہو جاتا ہے. ایک عقیدے کا انکار, مجرم ہونے کے لیے سارے جرم کرنا ضروری ہے؟ بھائی ایک آدمی ہے اس کو عدالت مجرم کہتی ہے, ہاں جی, تو عدالت اس کو مجرم کہتی ہے تو کیا اس مجرم کہلانے کے لیے سارے جرم کرنا ضروری ہے؟ جس نے چوری کر لی دنیا جہان کا اس نے اور کوئی جرم نہیں کیا وہ مجرم بن گیا, جس نے اور کوئی جرم نہیں کیا ڈاکہ زنی کر لی دنیا جہان کا اور کوئی جرم نہیں ہے وہ مجرم بن گیا. مجرم کہلانے کے لیے صرف ایک جرم کر لینا کافی ہے, باقی چاہے وہ سارے دنیا کے جرموں سے جو ہے وہ بری ہو تو اس کو مجرم کہتے ہیں. لیکن جرم سے پاک ہونے کے لیے سارے جو ہیں وہ جرم ان سے پاک ہونا ضروری ہے. تو مسلمان کے رہنے کے لیے سارے کے سارے عقائد نظریات کو اپنانا ضروری ہے, کافر ہونے کے لیے ایک عقیدہ کفریہ اختیار کر لیں گے آدمی کافر ہو جائے گا. بیمار بننے کے لیے ساری بیماریاں لگنی ضروری ہیں. مریض کسے کہتے ہیں؟ جب ساری بیماریاں لگیاں ہوں وہ دل کا ہی مسئلہ ہوگی, انہوں بخار بھی ہوگی, وہ سر بھی دکھتا ہوگی, وہ پیٹ بھی خراب ہوگی, ان سارے مسئلے ہو جائیں اتاؤ بیمار ہوں؟ نہیں, جس کو اکیلا بخار ہو گیا وہ مریض ہے,
جس کے پیٹ میں درد ہو گیا مریض ہے، جس کو دل کا مسئلہ ہو گیا مریض ہے، جس کو کراس بھی لگ کینسر ہو گیا مریض ہے۔ تو مریض بننے کے لیے، مریض ہونے کے لیے صرف ایک کا مرض کا لگ جانا کافی ہے، سارے مرضوں کا لگ جانا جو ہے یہ ضروری نہیں ہے۔ اسی طرح کافر ہونے کے لیے یہ کفر جو ہے یہ ایک مرض ہے، تو یہ کافر ہونے کے لیے سارے کے سارے کفر یا عقائد کو اختیار کرنا ضروری نہیں ہے، ایک عقیدہ بھی کفر یا اختیار کر لیا انسان کافر ہو جائے۔ بات سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی؟ ہاں جی حضرات، سمجھ گئے بات کو؟ اچھا، مسائل و احکام۔ نماز کے واجبات، کل ہم نے پڑھے تھے نماز کے فرائض، نماز کی شرائط، تو آج نماز کے واجبات، وہ کام کہ نماز میں جن کا خیال رکھنا واجب ہے۔ نمبر ایک، اللہ اکبر کے ساتھ نماز کو شروع کرنا، اللہ اکبر کے ساتھ نماز کو شروع کریں گے یہ واجب ہے، اگر اللہ اکبر کے ساتھ شروع نہ کیا واجب چھوٹ گیا اور سجدہ صاحب واجب ہو جائے گا۔ نمبر دو، فرض نماز کی پہلی دو رکعتوں کو قرات کے لیے مخصوص کرنا، پہلی دو رکعتوں میں قرات کرنا جو ہے فرض نماز کی پہلی دو رکعتوں میں قرات کرنا جو ہے یہ واجب ہے، تیسری اور چوتھی رکعت کے اندر قرات کرنا الحمد شریف پڑھنا فرضوں کی، امام کے لیے اور اکیلے کے لیے، یہ جو ہے یہ سنت ہے، لیکن پہلی اور دوسری ان دو کو قرات کے ساتھ مخصوص کرنا جو ہے یہ واجب ہے۔ نمبر تین، فرض نماز کی تیسری اور چوتھی رکعت کے علاوہ ہر نماز کی ہر رکعت میں سورت فاتحہ کے بعد قرات کرنا، جو فرض نماز ہے اگر اکیلے پڑھ رہے ہیں تو پہلی دو رکعتوں کے اندر سورہ فاتحہ ہی پڑھنی ہے، بعد والی سورت بھی پڑھنی ہے، لیکن تیسری چوتھی بھی صرف سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، لیکن جو ہے اس کے علاوہ جو بھی نماز پڑھ رہے ہیں، سنت مقدہ پڑھ رہے ہوں، غیر مقدہ پڑھ رہے ہوں، نفل پڑھ رہے ہوں یا وتر پڑھ رہے ہوں، تو اس وقت جو ہے ہر نماز کی ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد قرات کرنی ضروری ہے، سنت مقدہ کی تیسری رکعت میں بھی، چوتھی رکعت میں بھی، وتر کی تیسری رکعت میں بھی، موقعہ ہو یا غیر موقعہ ہو، تو تمام جو ہے وہ رکعتوں کے اندر جو ہے سورہ فاتحہ کے بعد قرات کرنا ضروری ہے۔ صرف فرض نماز کی تیسری چوتھی رکعت میں یہ قرات ضروری نہیں، صرف سنت ہے، کیونکہ احادیث کے اندر جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے کہ آپ نے قرات کے علاوہ تسبیحات وغیرہ ہی پڑھی ہے۔ نمبر چار، قومہ کرنا، یہ واجب ہے نماز میں۔ قومہ کسے کہتے ہیں؟ رکوع میں گئے، رکوع سے بعد جب ہم کہتے ہیں سمیع اللہ لمن حمیدہ ربنا لک الحمد، سمیع اللہ لمن حمیدہ کی بعد جب ہم ربنا لک الحمد کہتے ہیں، یہ ربنا لک الحمد کہنے کے لیے تھوڑا سا ٹھہرتے ہیں، اسے بولتے ہیں قومہ۔ سجدہ میں جانے سے پہلے رکوع سے اٹھ کر جو تھوڑا سا وقفہ ہوتا ہے کھڑے ہو کر، اسے قومہ بولتے ہیں، یہ قومہ واجب ہے، اس کو چھوڑ دیں گے سجدہ صحب واجب ہوگا، نہیں کریں گے نماز نہیں ہوگی۔ نمبر پانچ، جلسہ کرنا، یعنی دو سجدوں کے درمیان بیٹھنا، یہ جلسہ کرنا ہوتا ہے، جلسہ جڑا آپ کرانا ہونے کا، بات سمجھ آئی؟ اسی کو جلسہ کرنا واجب ہے، لہٰذا جلسہ ہونا چاہیے، نہ بھی ہو بھی خیر، دو سجدوں کے درمیان تھوڑی دیر کے لیے بیٹھنا اسے جلسہ بولتے ہیں، تو یہ بھی واجب ہے۔ ایک آدمی جلدی جلدی نماز پڑھتا ہے، ایک سجدے سے اٹھا دوسرے کے لیے، اب اطمینان کیا ہی نہیں، تھوڑی دیر کے لیے بیٹھا ہی نہیں ہے، اس لیے واجب کو چھوڑ دیا، سجدہ صحیح واجب ہے، نہیں کرے گا نماز نہیں ہوگی۔ نمبر چھ، فرض نماز کی تیسری اور چوتھی رکعت کے علاوہ ہر نماز کی ہر رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنا یہ واجب ہے۔ فرضوں کے اندر آگے آ رہی ہے تفصیل کہ مبتدی اس کے لیے قرات ہے ہی نہیں تو خاموش رہے گا، لیکن امام جو ہے وہ پہلی دو رکعتوں میں قرات کرے گا، تیسری چوتھی رکعت میں جو ہے وہ فاتحہ پڑھنا جو ہے یہ سنت ہے، واجب نہیں ہے۔ نمبر سات، سورہ فاتحہ کو باقی قرات سے پہلے پڑھنا، یعنی نماز کے اندر جب نماز پڑھنی ہے تو پہلے سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، بعد والی سورت قل ھو اللہ وغیرہ بعد میں پڑھنی ہے، یہ واجب ہے، اگر الٹ کر دیا معاملہ تو سجدہ صحیح واجب ہو جائے گا۔ تعدیل ارکان، یعنی نماز کے ارکان کو اطمینان کے ساتھ سکون کے ساتھ ادا کرنا یہ نماز کے واجبات میں سے ہے، جلدی جلدی ٹھونکے جو آدمی مارے گا اس کی نماز جو ہے وہ اپنا کہہ لو کہ واجب الادہ ہے، نماز کو دوبارہ پڑھنا چاہیے، اطمینان کے ساتھ نماز پڑھو۔ قعدہ اولا کرنا، چار رکعتیں ہیں، چار رکعتوں کے بعد دوسری رکعت میں اتحیات کے اندر بیٹھتے ہیں، اسے قعدہ اولا بولتے ہیں، یہ قعدہ اولا واجب ہوتا ہے، اگر کوئی آدمی قعدہ اولا کو بھول کر چھوڑ دے سجدہ صحیح واجب ہے، نہیں کرے گا نماز دوبارہ پڑھنی پڑے گی۔ نمبر دس، دو قعدوں میں اتحیات پڑھنا، دونوں قعدوں کے اندر، جب دوسری رکعت میں اتحیات کے اندر بیٹھے اس وقت بھی اتحیات پڑھنی ہے، چوتھی رکعت میں قعدے کے اندر بیٹھے اس وقت بھی اتحیات پڑھنی ہے، اتحیات دونوں کے اندر پڑھنا واجب ہے۔
نمبر 11 دونوں طرف سلام پھیرنا، دونوں طرف سلام پھیرنا، جب نماز ختم ہو السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، دائیں اور بائیں جو ہے وہ سلام کے ساتھ نماز سے باہر نکلنا یہ واجب ہے لفظ سلام کے ساتھ. اسی کا حدیث میں آپ نے فرمایا کہ تحریمہ تکبیر تحلیلہ تسلیم، نماز کے اندر داخل ہونا ہے تو وہ تکبیر کہہ کے داخل ہونا ہے، نماز سے باہر نکلنا ہے تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہہ کے باہر نکلنا. نمبر 12 وتر کی تیسری رکعت میں دعائے قنوت کے لیے اللہ اکبر کہنا، یعنی وتر کی تیسری رکعت میں جب قل ھو اللہ پڑھی اس کے بعد جو ہے اللہ اکبر جو ہے کہنا، یہ جو ہے اپنا واجب ہے، کوئی آدمی نہیں کہے گا واجب چھوٹ گیا، سجدہ صاحب واجب ہوگا. نمبر 13 قنوت کی جگہ میں کوئی دعا پڑھنا، یعنی وتروں کے اندر قل ھو اللہ پڑھنے کے بعد جب تکبیر کہی اللہ اکبر، اب جو ہے دعائے قنوت پڑھنا جو ہے یہ واجب ہے. دعائے قنوت کے الفاظ مختلف روایت میں آئے ہیں، معروف وہی جو ہم پڑھتے ہیں اللہم انا نستعینک ونستغفرک ہے نا جی، جو ہم معروف دعائے قنوت پڑھتے ہیں، دعائے قنوت جو ہے پڑھنا یہ واجب ہے، نہیں پڑھیں گے سجدہ صحو واجب ہوگا. نمبر 4 عیدین میں، عیدین یعنی عید کی دونوں نمازیں، عید کی دونوں نمازوں میں 6 زائد تکبیریں کہنا یہ واجب ہے، اس کو کوئی آدمی اگر چھوڑ دے گا تو سجدہ صحو واجب ہوگا. نمبر 15 نماز میں آیت سجدہ کی تلاوت کر لینے سے سجدہ تلاوت کرنا، یعنی سجدے والی آیت اگر نماز میں تلاوت کر لی ہے تو اب سجدہ تلاوت کرنا نماز کے اندر واجب ہے، نہیں کریں گے نماز نہیں ہوگی. نمبر 16 جب نماز میں سجدہ صحو واجب ہو جائے تو سجدہ صحو کرنا، یعنی اگر نماز میں کوئی ایسا کام کیا جس کی وجہ سے سجدہ صحو واجب ہو گیا، بس آگے تفصیل آئے سجدہ صحو کی کہ واجب چھوٹ جائے تب بھی سجدہ صحو ہے، واجب کی ادائیگی میں تاخیر ہو جائے تب بھی سجدہ صحو ہے، ہاں جی واجب جو ہے آگے پیچھے ہو جائے تب بھی سجدہ صحو واجب ہے. تو سجدہ صحو اگر واجب ہو گیا تو اس کو کرنا واجب جاتا ہے نماز میں، نہیں کریں گے نماز نہیں ہوگی. آگے نمبر 17 فرض اور واجب میں امام کی اطاعت کرنا، یعنی جو ہے جب جماعت سے نماز پڑھ رہے ہوں تو امام کی اقتداء کی ہم نیت کرتے ہیں پیچھے سے امام کے، تو امام نماز کے جو افعال کر رہا ہے اس کے پیچھے پیچھے ان افعال کو کرنا، وہ کھڑا ہے نماز میں تو ہم بھی کھڑے ہیں، وہ رکوع میں ہے تو ہم بھی رکوع میں، وہ سجدے میں تو ہم بھی سجدے میں، وہ تحیات میں تو ہم بھی سجدے ہم بھی تحیات میں، یعنی اس کے پیچھے پیچھے اس کی اطاعت کرنا. حدیث میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم شاہ فرمایا ان نماز جو عید الامام لیتم بھی، امام اس لیے بنایا جاتا ہے کہ اس کی اقتداء کی جائے، اذا کبر فکبر، جب وہ تکبیر کہے تو تم تکبیر کہو، واذا رکع فرکعو، وہ رکوع کرے تم رکوع کرو، واذا سجد فسجد، جب وہ سجدہ کرے تم سجدہ کرو. یعنی دیکھو اب پیچھے پیچھے امام آگے آگے نہیں، کچھ لوگ جو امام سے آگے آگے رہتے امام کے بھی امام بن جاتے ہیں، امام بھلے رکوع گیا نہیں پہلے گیا ہوا، امام ابھی سجدے گیا نہیں ہے پہلے سجدے میں پڑا ہوا ہے، تو جو آدمی ایسا ہے نا تو وہ امام نہیں، وہ مرتدی نہیں ہے تو امام بن گیا ہے، ہاں جی ایسا نہیں کرنا چاہیے. نمبر 18 جن نمازوں میں جاہرن قرات کی جاتی ہے ان میں جاہرن، اور جن میں سرن قرات کی جاتی ہے ان میں سرن قرات کرنا واجب ہے. فجر مغرب عشاء ان کی جو دو رکعتیں ہیں ان کے اندر جاہرن قرات کی جاتی ہے، امام اونچی آواز سے قرات کرتا ہے، ان میں اونچی آواز سے قرات کرنا جماعت سے نماز ہو رہی ہے تو واجب ہے. اور باقی جو اپنا نماز ہے زور ہے اثر ہے، اب اس میں امام آہستہ قرات کرتا ہے، یا اللہ کا بھلا کرے تیسری رکعت مغرب کی ہے، یا عشاء کے آخری دو فرضوں کی دو رکعتیں ہیں، ان میں امام آہستہ قرات کرتا ہے، سرنے سے بولتے ہیں سرن قرات کرتا ہے، ان میں سرن قرات کرنا واجب ہے. اب اگر اس کو الٹ کر لیا، جن نمازوں میں جہرن قرات کرنی ہے اس میں آہستہ قرات کی، جس میں آہستہ قرات کرنی ہے اس میں اونچی کر لی، سجدہ صحو واجب ہو جائے گا. بات سمجھ میں آ گئی جی نماز کے واجبات. آگے مسنون دعا، ہر سبق کے آخر میں ایک مسنون دعا آتی ہے، تو دیکھیں یہاں بھی مسنون دعا ہے، کپڑے پہننے کی دعا ہے، میرے ساتھ ساتھ پڑھ لیجئے، اللہم لک الحمد انت کسوتنیہ اسألک خیرہ وخیر ما سنع لہ وأعوذ بك من شره وشر ما سنع له. جی دیکھیں ترجمہ اس کا، اللہم لک الحمد، اے اللہ سب تعریفیں آپ کے لیے ہیں، انت کسوتنیہ تو نے مجھے کپڑا پہنایا ہے، ہاں جی اسألک خیرہ آپ ہی سے میں بھلائی کا سوال کرتا ہوں،
وخیر ما سنی الہو، اور جس جی اور جس کے لیے بنایا اس کی بھلائی کا سوال کرتا ہوں. ہاں جی، وخیر ما سنی الہو، جس کے لیے بنایا ہاں جی اس کی بھلائی کا بھی سوال کرتا ہوں. اعوذ بک من شرہ، اور میں پناہ پکڑتا ہوں یا اللہ آپ سے اس کے شر سے. کس کے شر سے؟ وشر ما سنی الہو، جس کے شر، جس کے لیے وہ بنایا گیا. بعض چیزیں جو ہیں رب تعالیٰ کی مخلوق ہیں، رب تعالیٰ ان کو پیدا کیا ہے، لیکن اس کو غلط جگہ پر استعمال کر لی جاتا ہے. ہاں جی، کپڑا اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، تو اس کو کوئی آدمی جو ہے یہ اس کا، اس نعمت کا صحیح استعمال بھی ہے، غلط استعمال بھی ہے. صحیح استعمال یہ ہے کہ آدمی جو ہے اس کو حلال جو ہے وہ طریقے سے استعمال کرے، اس کا حرام، اور نجائز استعمال یہ ہے اس کو حرام جگہ استعمال کرے. تو اللہ رب العزت نے جو ہے یہ دعا سکھائی، اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھائی ہے، تو اس دعا کو پڑھنا چاہیے. کپڑوں کا پہننا جو ہے وہ بابرکت بن جاتا ہے.